मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, गुज़िश्ता खुतबे के आखिर में हमने इस आयत के शान नज़ूल के हवाले से आपके सामने इस गुजारिश को रखा था कि कुफ़ार मक्का ने, यहूदियों ने इस बात का फ़ायदा उठाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरिया ने रजब के महीने में, हुर्मत के महीने में आखिरी दिन के ऊपर हमला किया और अमर बिन हज़रमी पहला मकतूल कुरैश का बना और हकम बिन कैसान और उस्मान बिन अब्दुल्ला को गिरफ्तार किया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कह दिया कि मैंने आपको शहर हराम में किताल का हुक्म नहीं था दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमान से आयतों को नाजिल फरमा दिया कि यसअलूनका अनिश-शहरिल हरामी कितालिन फीह, कि आपसे शहर हराम में लड़ाई झगड़े के बारे में पूछते हैं। कुल कितालुन फीही कबीर, इसमें लड़ाई झगड़ा करना, कत्ल कताल करना अल्लाह के यहाँ बहुत बुरी बात है, लेकिन मस्जिद हराम से रोक देना, अहले मक्का को वहां से निकाल देना, फितना बपा करना, वल फितना तो अकबर मिनल कत्ल, इस मार्के से, इस फितने से वो फितना ज्यादा बड़ा है जो कुफारे मक्का ने वहां पे बपा किया। गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुहाजिरीन के उस फैसले की तईद की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों को पकड़ लिया। फिर जब मक्का के लोग उनको छुड़वाने आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, साद बिन मालिक और उतबा बिन गज़वान कहाँ हैं? वो लश्कर से पीछे रह गए थे। तो गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पहला माले गनीमत और इसकी बात शिक्के यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की आयत को नाज़िल फरमा के मुसलमानों की तलीफ़ कल्बी को भी किया और बाद अहकामात माले गनीमत उसके कैदियों के हवाले से नाज़िल भी फरमा दिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कैदियों की बात की, उनमें से हकम बिन कैसान ने इस्लाम को कबूल किया, उस्मान बिन अब्दुल्ला को छोड़ दिया गया और उतने में उतबा बिन गज़वान और साद बिन मालिक भी आ गए। ये वो आखिरी सराया हैं जो ग़ज़वा बदर से पहले बपा हुए, जिनका हवाल गुज़िश्ता खुतबात में आपके सामने रखा। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि अबू सुफियान जो उस वक़्त मक्का के सरदार थे, अभी इस्लाम को कबूल नहीं किया था, वो एक तजारती काफिला लेके शाम से मक्का की तरफ आ रहे हैं और उस तजारती काफिले में उन मुसलमान सहाबा के अमवाल भी शामिल है जो हिजरत कर आए हैं। यानी एक तो हिजरत की, एक तो अपना वतन छोड़ा, फिर कुरैशियों ने उनके माल के ऊपर कब्जा किया, उस माल को नशो नुमा देने के लिए ट्रेडिंग की और ट्रेडिंग करके शाम से वापस आ रहे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर पहली मर्तबा नई जो सराया के सारे अहवाल सुनाए थे वो इसीलिए थे कि इक़दामी जहाद तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही कर चुके थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला मिली कि मेरे सहाबा का माल भी इस तजारती काफिले में शामिल है, और वैसे भी कबले जंग तो कुरैश मक्का कब के बजा चुके हैं, हिजरतों पे मजबूर करके, ये जो बार बार जो वाक़यात आपके सामने चीदा चीदा रखे, यहाँ से आपको इस बात की अच्छी तरह समझ आ गई होगी कि तबले जंग बजाने की इब्तदा भी बुनियादी तौर पे कुरैश मक्का की तरफ से थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको काउंटर किया करते थे और ये सराया जो इक़दामी भेजने का मकसद भी उनके ऊपर रोब दबदबा बैठाना था। यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी इत्तला मिली कि उस काफिले की हिफाजत में सिर्फ 30 से 40 लोग मुतय्यन हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को कहा, जल्दी निकलो, जल्दी निकलो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शायद तुम्हें इस तजारती काफिले को बतौर माले गनीमत के अता कर दे। तो बुनियादी तौर पर ये एक तजारती काफिले को रोकने की जिद्दोजहद का आगाज था। सहाबा को इल्म नहीं था कि कितना बड़ा मार्का इस निकलने की नतीजे में बपा होने वाला है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वल बस बिन अमर को भेजा था कि तजारती काफिले का सारा अहवाल ले लो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हिकमत अमली और स्ट्रेटजी अपनाई कि अगर उस तजारती काफिले को हमारी खबर ना मिलेगी तो हम मक्का से बहुत पहले उसको यरगमाल बना लेंगे और जो मेरे सहाबा साथियों का माल है उसको भी हासिल करेंगे और दीगर माल को भी हासिल कर लेंगे। ये मुआशी ज़रब लगाना भी दुश्मन के ऊपर मकसूद था और ऐलान जंग तो पहले ही हो चुका हुआ था अमर बिन हज़रमी के कत्ल के साथ, और उस कत्ल का फ़ायदा जो उन्होंने उठाया मुसलमानों के खिलाफ प्रोपोगंडा करके वो आपके सामने रखा था। तो गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे अहवाल देख के जब सहाबा को निकलने का हुक्म दिया तो सहाबा निकले
لیکن بنیادی طور پہ وہ تیاری جنگ کی تیاری نہ ہو سکی۔ حقیقت بات یہی ہے کہ یہ جو آپ اکثر تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ کسی کے پاس تلوار تھی، کسی کے پاس تلوار بھی نہیں تھی، کسی کے پاس اگر تلوار تھی تو ڈھال نہیں تھی، اگر ڈال تھی تو تیر نہیں تھا، تیر تھا تو چھوڑنے کے لیے کمان نہیں تھی، یعنی حالات ناگفتہ بے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بنیادی طور پر یہ باقاعدہ مارکہ اور جنگ کی تیاری کا قافلہ بھی نہیں تھا۔ ہاں البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حد الوسط کوشش کی کہ اس قافلے کے اندر میں انہی نوجوانوں کو لے کے جاؤں کہ جو وہاں پہ اگر حالات جنگ کے پیش آ جائیں، اگر لڑائی کے پیش آ جائیں تو مقابلہ کرنے کی سخت بھی رکھتے ہوں۔ اس کی سب سے بڑی دلیل اس حکمت عملی کی یہ ہے، یہ بڑی عجیب بات تھی اور اللہ رب العزت کو یہی منظور تھا، اور اللہ رب العزت نے اسی لیے اس قافلے اور لشکر کے سارے گناہوں کو معاف کیا کہ جو جذبے کے ساتھ تو نکلے کہ رسول اللہ نے حکم دیا بس ہم نے نکلنا ہے، یہ نہیں پوچھا کہاں جا رہے ہیں، کیا ارادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتنی اطلاع دی تھی کہ شاید اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گروہ کے اوپر، ایک قافلے کے اوپر برتری دے دے، سبقت دے دے۔ تو یہ جو جذبے کے ساتھ نکلے تھے، اسی جذبے کے تحت عبداللہ بن عمر بھی اور براء بن عازب بھی نکلے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی پڑاؤ میں ان دونوں کی عمروں کو دیکھا اور کہا آپ ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو سکتے، آپ ابھی عمر میں کم ہیں۔ لیکن ان بچوں کے اندر بھی یہ جذبہ جہاد اتنا موجود تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پہلا اعلان کیا ہے۔ اور بعض روایات کے اندر آپ کو پتہ ہے یہ غزوہ بدر کے مارکے کی یہ جو ابتدا ہے، یہ اول ایک تجارتی قافلے کو روکنے کی ایک مدبیڑ تھی۔ تو یہاں پہ اس قافلے کی جو تعداد ہے اس کے حوالے سے تاریخ میں اختلاف موجود ہے۔ سب سے معروف بات جو آپ سنتے ہیں وہ 313 کی تعداد ہے، 314 کی تعداد ہے، تو یہ بات سب سے زیادہ معروف ہے، لیکن تاریخ کی بعض روایات کے اندر ان کی تعداد 320 اور 340 تک بھی آتی ہے۔ معروف تعداد 313 ہے، اور بہت سے محدثین نے اس تعداد اور اس عدد کے اوپر بھی بہت سے استدلالات کیے ہیں کہ جو موسیٰ کا لشکر تھا، جو بنی اسرائیل کا لشکر تھا، اور اس طرح بڑے بڑے اولو العزم رسول ہیں ان کی تعداد 313 ہے، اس لشکر کی تعداد بھی 313 تھی، اس لشکر کی تعداد بھی 313 ہے۔ تو بنیادی طور پہ اس عدد کو وظائف کے اندر بھی کثرت کے عدد کے ساتھ لیا جاتا ہے، یعنی اگر آپ کسی کو کوئی بات کہیں کہ یار یہ وظیفہ کثرت سے پڑھا کرو، تو اس کا جو ابتدائی عدد ہے وہ عام معنوں میں جو راکی علماء واعظین بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں 313 مرتبہ پڑھ لو، تو گویا آپ نے کثرت کو پا لیا۔ تو یہ 313 کے عدد کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے ہیں، اور یہاں پہ ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نکلے ہیں یہ 12 رمضان المبارک تھا، سن 2 ہجری تھی، رمضان کے عالم میں، روزوں کے عالم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل رہے ہیں، اور پیچھے اپنی نیابت میں کس کو امیر بنا کے گئے ہیں؟ عبداللہ بن ام مکتوم، مشہور صحابی ہیں، آپ سب نے ان کے بارے میں سنا ہوا ہے، عبداللہ بن ام مکتوم۔ اب یہ جو صحابی ہیں یہ کون ہیں؟ نابینا ہیں۔ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مدینہ میں اپنی جگہ امیر بنایا، اور میں آپ کو بات آئی ہے ضمنی طور پہ تو یہ بات بھی بتلا دوں کہ عبداللہ بن ام مکتوم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 مرتبہ اپنی زندگی کے اندر ان کو اپنا نائب بنایا، اور ہے کیا؟ نابینا ہے۔ کوئی اختلافی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ خود یہاں سے اندازہ لگا لیجئے کہ بعض لوگ یہ جو کہتے ہیں کہ نبینا کو امام نہیں بننا چاہیے، یہاں پہ وہ کس کی نیابت کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسجد کے امام نہیں ہیں، یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب بن کے پوری اسلامی ریاست کے امیر بن رہے ہیں۔ اور ہمارے ہاں بعض لوگوں کو یہ مغالطہ لگا کہ امام مسجد کے لیے یا مستقل امام کے لیے یہ شرط ہونی چاہیے کہ وہ نابینا نہ ہو۔ گویا یہ حدیث بذات خود اس چیز کے اوپر رد کر دیتی ہے کہ نابینا کا امام بننا، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی قباحت کی بات نہیں۔ گویا اس حدیث سے یہ استدلال بھی، یہ فقہی ایک بات ہے، لیکن بات آئی ہے تو سمجھا دوں کہ جو معذوری، کوئی بھی معذوری ہو نا، وہ کسی بھی قسم کی معذوری وہ امام بننے میں حائل نہیں ہے، الا یہ کہ وہ ذہنی طور پر مجنون ہو، یہ ایک ایسی معذوری ہے کہ جس کی وجہ سے وہ امام نہیں بن سکتا۔ لیکن مثال دے رہا ہوں
ایک آدمی کے پاؤں میں لکنت ہے، ایک آدمی کی زبان میں کوئی لکنت ہے، ایک آدمی کی ایک آنکھ خراب ہے، دونوں آنکھیں خراب ہے، کوئی ہاتھ خراب ہے، تو گویا یہ جو بات معاشرے میں مشہور ہے کہ معذور کو امام نہیں ہونا چاہیے، یہ قرآن و حدیث سے متصادم ہے. اور یہ جو بات معاشرے میں مشہور ہے کہ بچہ جو ہے یہ بھی ایک معذوری ہے، یہ بات بھی غلط ہے. اگر بچے کو قرآن آتا ہے تو وہ بھی امام بن سکتا ہے، اگر بڑے کو قرآن آتا ہے وہ بھی امام بن سکتا ہے. خیر یہ بات تو آ گئی.